कोई बात नहीं, आवाज आएगी। بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑے دکھ کے ساتھ، بڑے آنسوؤں کے ساتھ میں یہ کہنا چاہتا ہوں ایز اے پریزیڈنٹ آف پاکستان فلم انڈسٹری ایسوسی ایشن کہ ہم پوری انڈسٹری کے ساتھ، سہیل بٹ صاحب جو کہ پروڈیوسر ہیں ان کے ساتھ مل کے، اور بقایا جتنے ہمارے اور کولیگس ہیں ان کے ساتھ مل کے ہم انشاءاللہ بہت جلد چندہ اکٹھا کر کے جو فلڈ زدہ جتنے ہمارے بھائی بہن اس وقت فلڈ میں مبتلا ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں۔ زندگی میں جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے ایسا طوفان میں نے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا ہے پاکستان میں۔ پاکستان ہماری عزت ہے، ہم پاکستان کے ساتھ بلانگ کرتے ہیں، پاکستان میں ہماری زندگی ہے۔ ان قریب ہی آپ دیکھیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ خدا کے فضل سے کہ ہم نے جو کچھ کیا ہے وہ اسی دو تین دن میں آپ کے سامنے آ گیا۔ میری دعائیں جتنے ہمارے بہن بھائی ہیں جو اس وقت مصیبت میں ہیں، ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ہم اپنی فوج کے ساتھ ایسے کھڑے ہیں جیسے کہ بالکل ایک شولڈر ٹو شولڈر۔ ان شاء اللہ تعالیٰ وی ول گیو ایوری تھنگ ٹو پاکستان۔ پاکستان زندہ باد، میری فوج زندہ باد۔ بہت بہت شکریہ۔